वेलकम टू आवर चैनल और आज हम लेके आए हैं अजाब कब्र फर्स्ट नाइट इन ग्रेव का रिएक्शन। सो देखा जाए तो कभी भी इस बारे में हमने कभी सुना नहीं कोई चीज़ की भाई आप जब ग्रेव में जाते हो तो हमेशा माना जाता है कि वो तो अंत हो गया। अब अंत के बाद आपका पहले रात में क्या हो रहा है, क्या चीज़ नहीं हो रही, वो चीज़ देखना होगा यहाँ पे सीरियसली। और मतलब कि क्या होगा, हम लोगों ने बहुत सारी ऐसी वीडियोस देख रखी है जहाँ पे ग्रेव में जो पापी लोग होते हैं उनके सांप आ जाते हैं, किसी की आग लग जाती है, कुछ क्या हो जाता है। तो देखते हैं कि इसमें क्या होगा और जो फर्स्ट नाइट होगी वो अच्छे लोगों और बुरे लोगों में कैसे होगी, क्योंकि ऐसे तो नहीं होएगा कि यार अच्छे लोगों का भी सेम हो और बुरे लोगों का भी सेम हो, अलग अलग तो होता ही होगा। बाकी देखते हैं कि कैसे होती है वीडियो। हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब किसी कब्र के पास खड़े होते तो इतना रोते कि उनके दाढ़ी के बाल आंसुओं से भीग जाते। तो उनसे पूछा गया कि जब आप जहन्नुम का, जन्नत का तज़किरा करते हैं तब तो आप नहीं रोते, लेकिन आप कब्र के पास खड़ा होकर इतना रोते हैं। तो उन्होंने जवाब दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र आखिरत की पहली मंजिल है। अगर वो इस मंजिल से निजात पा गया तो इसके बाद की मंजिलें आसान होंगी, और अगर यहाँ उसने निजात ना पाई तो इसके बाद की मंजिलें उससे भी सख्त हैं। और कहने लगे, रसूलुल्लाह ने फरमाया, मैंने कभी कब्र से ज़्यादा हौलनाक कोई चीज़ नहीं देखी। अब जब एक नेक इंसान को कब्र में उतारा जाता है तो कब्र उससे कहती है कि ए अब्दुल्ला, मेरे सीने के ऊपर जितने लोग चलते थे तो मुझे उनमें सबसे ज़्यादा पसंद था और मैं तेरा बहुत वक्त से इंतज़ार कर रही थी। अब तू मुझ में आ गया है तो अब तू मेरी मेहमान नवाजी देख। और फिर मुर्दे की नज़र उस कब्र में जहाँ तक जाती है वहाँ तक उसकी कब्र उसके लिए कुशादा हो जाती है, खुल जाती है। लेकिन दूसरी तरफ जब एक गुनहगार शख्स को कब्र में लिटाया जाता है तो कब्र उससे कहती है, कुंत लाबग़ज़ मन यमशी आला ज़हरी इलैया, जितने भी लोग मेरे ऊपर चलते थे उनमें से सबसे ज़्यादा मैं तेरे से नफ़रत करती थी। ए अब्दुल्ला, ए अल्लाह के बंदे, मैं तुझे सबसे ज़्यादा नापसंद करती थी और मैं तेरा बहुत वक्त से इंतज़ार कर रही थी, और आज जब तू मेरे अंदर आ गया है तो अब तू मेरा गज़ब देखेगा, गुस्सा देखेगा। और फिर इसके बाद कब्र उस गुनहगार शख्स को इतनी ज़ोर से जकड़ेगी कि उसकी पसलियाँ एक दूसरे के अंदर घुस जाएंगी। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब कुछ बयान कर रहे थे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथों की उंगलियों को लिया और इस तरह आपस में घुसा कर बताया कि इस तरीके से पसलियाँ आपस में घुस जाएंगी। और फिर इसके बाद मुनकिर और नकीर आएंगे। मुनकिर और नकीर जिनके बारे में बताया गया है, अब्सरहुमा कल बरकिल खातिफ, उनकी आंखें बिजली की तरह चमक रही होंगी। वासवातुहुमा का रद्दिल कासिफ, उनकी आवाज़ गरजती हुई बिजली की तरह होगी। वानयाबुहुमा का सियासी, उनके दांत बैल के सींगों की तरह होंगे। उनके बाल उनके पैरों तक पहुंच रहे होंगे। उनके एक कंधे से उनके दूसरे कंधे का फासला बहुत ज़्यादा होगा, इतना ज़्यादा कि अगर कोई शख्स उनके एक कंधे से दूसरे कंधे तक जाने की कोशिश करे तो उसको कई दिन लग जाए। फरमाया, कद नुज़ियत मिनहुम अर्रफ़ा वर्रफ़ा इल्ला बिल मुमिनीन, कि मुनकिर और नकीर के दिल में ज़र्रा बराबर भी रहम नहीं होगा सिवाय मोमिनों के लिए। मुनकिर और नकीर हर मुर्दे के पास जाएंगे और मुनकिर और नकीर दोनों के हाथों में एक स्टील का हथौड़ा होगा, और वो हथौड़ा इतना भारी है कि अगर पूरी दुनिया के जिन और इंसान मिलके भी उस हथौड़े को उठाने की कोशिश करें तो उठाना तो दूर की बात, उसको ज़रा बराबर अपनी जगह से हिला भी ना सके। मुनकिर और नकीर जब कब्र में एक गुनहगार शख्स के पास जाएंगे तो इस तरीके से जाएंगे कि उसके जिस्म की एक एक हड्डी टूटने लगेगी और उनके गज़ब, गुस्से को देखकर उस शख्स पर बेहोशी तारी होने लगेगी। मुनकिर और नकीर हर मुर्दे से 3 सवाल पूछेंगे। मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है? मा दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है? मन नबीयू का, तुम्हारा नबी कौन है? मुनकर और नकीर कहेंगे, यहाज़ा इरिफ मकानक, पहचानो तुम किधर हो, इधर उधर देखो, दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म हो गई है और अब तुम कब्र में हो, हमें बताओ मन रब्बुक, तुम्हारा रब कौन है? गलत आंसर वैसा हुआ तो बिल्कुल भी नहीं है कि हर कलमा पढ़ने वाला मुसलमान इन 3 सवालों के जवाब आसानी से दे देगा, बल्कि इन 3 सवालों के जवाब सिर्फ वही मुसलमान दे पाएगा जिसने इस दुनिया के अंदर अल्लाह की मानी, दीन की मानी, नबी की मानी, ना कि अपने नफ्स की मानी, ना कि अपनी ख्वाहिशात की मानी, ना कि इस दुनिया की मानी। तो अब वो मोमिन लोग जिन्होंने इस दुनिया की ज़िंदगी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गुजारी होगी, दीन की मानी होगी, अपने नबी की मानी होगी, वो आसानी से इस सवाल का जवाब दे देंगे। लेकिन काफिर और वो कलमा पढ़ने वाले मुसलमान जिन्होंने कलमा पढ़ने के बाद भी अल्लाह की नहीं मानी, वो इस सवाल का जवाब जानते हुए भी इस सवाल का जवाब
نہیں دے پائیں گے۔ وہ لوگ کہیں گے لا ہا لا ادری، ہم نہیں جانتے، ہم نہیں جانتے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ کیا تم ان لوگوں کو نہیں دیکھتے کہ جنہوں نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا۔ اب منکر اور نکیر دوسرا سوال پوچھیں گے ما دینوں کا، تمہارا دین کیا ہے؟ تو اب جو شخص اسلام پر اس دنیا کی زندگی میں عمل کرتا رہا ہوگا اس کے لیے اس سوال کا جواب بہت آسان ہوگا، لیکن وہ مسلمان جس نے صرف کلمہ پڑھا اور پھر اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق نہیں گزارا، اسلام کے حکم نہیں مانے، تو وہ اس سوال کا جواب جانتے ہوئے بھی نہیں دے پائے گا۔ اور اب جیسے جیسے منکر اور نکیر سوال پوچھتے جائیں گے تو ایک گنہگار شخص کا دل خوف سے پھٹتا جائے گا، کیونکہ اس کو اپنی آخری منزل یعنی کہ جہنم، اس کا عذاب، اس کی تکلیف اپنی آنکھوں سے نظر آ رہی ہوگی۔ اور اب منکر اور نکیر تیسرا سوال اور آخری سوال پوچھیں گے من نبیوں کا، تمہارے نبی کون ہیں؟ تو اب پہلے کی طرح ایک مومن جس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو مانا ہوگا، ان کی سنت سے محبت کی ہوگی، ان سے محبت کی ہوگی، اس کے لیے اس سوال کا جواب دینا مشکل نہیں ہوگا۔ لیکن دوسری طرف وہ گنہگار مسلمان جس نے اس دنیا میں یہ جاننا ہی نہیں چاہا کہ اس کے نبی کون تھے، اور نہ اس نے اپنے نبی کی سنتوں سے محبت کی اور نہ ان کے احکامات کو مانا، اور وہ اپنے نبی کو فالو کرنے کے بجائے ان لوگوں کو فالو کرتا رہا، ان لوگوں کو رول ماڈل بناتا رہا جن کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، تو اس سوال کا جواب جانتے ہوئے بھی نہیں دے پائے گا۔ جواب تو ہم لوگ بھی جانتے ہیں۔ فَيَضْرِبَانِهِ ضَرْبَةً يَتَطَيَّرُ شْرَرُ فِي قَبْرِ، منکر اور نکیر اس ہتھوڑے سے جو ان کے ہاتھ میں ہوگا اتنے زور سے ماریں گے کہ پوری قبر میں چنگاریاں پھیل جائیں گی۔ اور اب اس شخص سے منکر اور نکیر کہیں گے کہ اوپر دیکھو، اور جب وہ اوپر دیکھے گا تو جنت کے دروازے اس کے سامنے کھل جائیں گے، اور وہ جنت کو دیکھے گا، جنت کی نعمتوں کو دیکھے گا، اور پھر اس سے کہا جائے گا یا عدو اللہ، اے اللہ کے دشمن، اگر حاضر منزلک لو اطاعت اللہ، یہ تیری منزل ہوتی، تیرا مقام ہوتا اگر تو دنیا میں اللہ کی مان کر چلتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کی قسم کھائی اور فرمایا کہ اس وقت اس مردے کو جو پچھتاوا ہوگا وہ اس کی زندگی کا سب سے برا پچھتاوا ہوگا، کیونکہ وہ شخص جنت کو خود سے دور جاتا دیکھ رہا ہوگا اور جہنم کو اپنے قریب آتا دیکھ رہا ہوگا، اور وہ جانتا ہوگا کہ اب اس کے ساتھ کیا ہوگا، کیسا برا اور دردناک عذاب ہوگا۔ اس کے سامنے جہنم کے دروازوں کو کھول دیا جائے گا اور جہنم کی گرمی اور آگ اس کی قبر میں گھستی جائے گی اور اس کے جسم کو جلاتی جائے گی اس وقت تک جب تک کہ قیامت نہیں آتی۔ اور پھر ان تین سوالوں کے بعد ایک صدا لگائی جائے گی، ایک آواز لگائی جائے گی، ان کذب عبدی ففشلاه من النار وبسوه من النار، کہ اس شخص کو جہنم کے کپڑے پہنا دیے جائیں، جہنم کا لباس پہنا دیا جائے۔ اور پھر اس کے بعد اس گنہگار شخص کی قبر میں ایک شخص داخل ہوگا، فرمایا کبیح الوجہ کبیح الثیاب منتن الریح، وہ شخص بہت ہی خوفناک شکل کا ہوگا، اس کا لباس بہت گندا ہوگا اور اس میں سے بہت سخت گندی بدبو آ رہی ہوگی۔ وہ شخص کہے گا ابشر بالذی یسوءک، مبارک ہو مبارک ہو۔ تو وہ گنہگار انسان اس سے پوچھے گا کہ آخر کس چیز کی مبارک، مجھے تو یہاں قبر میں عذاب مل رہا ہے۔ تو وہ خوفناک شکل والا آدمی بولے گا اس مقام کی مبارک، اس تکلیف کی، اس عذاب کی جو تو نے اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے چنا ہے۔ اب وہ گنہگار شخص اس خوفناک شکل والے آدمی سے پوچھے گا فوجھک الوجہ الذی یجیء بالشر، کہ تم آخر کون ہو، تمہارا چہرہ میرے لیے بری خبر لایا ہے، تم کون ہو؟ تو وہ شخص جاتے جاتے پیچھے پلٹ کر دیکھے گا اور کہے گا انا اعمالک الخبیث، میں تمہارے وہ برے اعمال ہوں جو تم دنیا میں کرتے آئے ہو۔ اللہ نے مجھے جسم عطا کر دیا ہے تاکہ تم دیکھ سکو کہ تمہارے وہ اعمال جن کو کرنے میں تمہیں بہت لذت آتی تھی، بہت مزہ آتا تھا، کتنے بھیانک، بدبودار اور خوفناک تھے۔ اور اب جب وہ گنہگار شخص اس خوفناک شکل والے آدمی کو دیکھے گا، اس گندے لباس کو دیکھے گا، اس گندی بدبو کو سونگھے گا، تو وہ سمجھ جائے گا کہ اب اس کا ٹھکانہ صرف اور صرف جہنم ہے۔ اور پھر وہ چلائے گا، روئے گا کہ اے اللہ، حساب کا دن کبھی نہ آئے، قیامت کبھی نہ آئے، کیونکہ وہ جانتا ہوگا کہ وہاں اس دن اسے جہنم کی گہرائیوں میں پھینک دیا جائے گا، اور جو عذاب اسے قبر میں مل رہا ہے، جہنم کا عذاب، اس سے لاکھوں کروڑوں گنا تکلیف دینے والا، اذیت دینے والا ہے۔ اور پھر اس گنہگار شخص کو قبر میں اندھا اور بہرا عذاب ہوگا۔ اندھا اور بہرا عذاب مطلب کہ جو فرشتے اسے ہتھوڑوں سے مار رہے ہوں گے وہ نہ تو اس کی تکلیف کو دیکھیں گے اور نہ ہی اس کی چیخوں کو سنیں گے، اور صرف اسے مارتے جائیں گے، عذاب سزا دیتے جائیں گے قیامت تک۔
کہا جاتا ہے کہ جس ہتھوڑے سے اس شخص کو عذاب دیا جا رہا ہوگا، مارا جا رہا ہوگا، وہ ہتھوڑا اگر کسی بڑے پہاڑ پر مارا جائے تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، اور اس شخص کی چیخیں جن و انس کے علاوہ اس دنیا کی تمام مخلوقات سن رہی ہوں گی۔ فرمایا کہ 99 اژدہا ایک گنہگار شخص پر چھوڑ دیے جائیں گے جو مسلسل اسے ڈستے رہیں گے، اور ان سانپوں کا زہر اتنا سخت ہے dangerous ہو کہ رہا ہے۔ اگر وہ زمین کو ایک دفعہ بھی کاٹ لیں تو قیامت تک زمین پر کوئی پھل کوئی پودا نہ نکلے۔ اللہ اکبر! یہ سب کچھ سننے کے بعد بھی اگر آپ خود کو تبدیل نہیں کرتے تو شاید آپ کو خود سے صحیح محبت ہے۔ نہیں ہے۔ بھائی صاحب کتنی شاکنگ ویڈیو تھی، اس میں بولا گیا تھا کہ جو اچھے لوگ ہوں گے ان کے ساتھ تو جو قبر ہے وہ کھل جائے گی، وہ بولے گی کہ اچھے سے اسپیشیس بن جائے گی، لیکن جو برے لوگ ہوگا ان کے تو بہت زیادہ برا حال ہو جائے گا کہ کیسے ایک ہیمر سے ان کو مارا جائے گا، اور کوئی آدمی آئے گا پھر وہ ان کو اس ہتھوڑے سے مارے گا جو مطلب جس سے پہاڑ ٹوٹ سکتا ہے، اور وہ روئے گا چلائے گا، پھر وہ آدمی بولے گا کہ پورے زندگی تو نے اپنے مبارک ہو کہ تم ادھر آ گئے اور تم نے اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی خراب کر دی۔ پھر میرے کو ایک چیز سمجھ نہیں آئی کہ ٹھیک ہے کہ قبر میں تو دیکھا جائے کہ مسلم یا کرسچن نہیں جاتے، لیکن جیسے ہندو ہے ہم لوگوں کو تو جلایا جاتا ہے، اور شاید سکھ میں بھی یہی ہوتا ہے، شاید ان میں بھی شاید جلاتے ہی ہے، باقی مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے۔ تو ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا، مطلب وہ مجھے سمجھ نہیں آیا، باقی تو یہ تو مطلب کہ سمجھ آ گیا تھا۔ ہاں وہ چیز بھی ہے، اور دیکھا جائے تو یہاں پہ جیسے بتایا گیا ہے کہ ایک دم ہاریفائنگ ہوتا جا رہا تھا کہ اتنا اور ہوگا، پھر اور ہوگا، پھر اور کوئی چیز آ رہی ہے، اور ڈراؤنی چیز آ رہی تھی، تو اتنا زیادہ خطرناک بنایا ہوا تھا، لیکن یہی تھا کہ وہ اس میں یہی میسیج تھا کہ بھائی آپ ایمان لاؤ اور چیزوں کو سمجھو، بیکاز ایسے تو لائک یہ جو بتایا گیا تو بہت ڈرانا، اور یہ تو صرف قیامت سے پہلے تک ہے، قیامت پہ تو اور بہت ساری چیزیں ہوں گی۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے، آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا، تو اسے لائک کرتے جائیے، کمنٹ کرتے جائیے، شیئر کرتے اور جائیے، سبسکرائب کرتے جائیے۔ بائے۔